अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर की अहम खबरों और तज्जियों के साथ आज 7 बजे में मैं हूं आपके साथ आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज बात होगी बलूचिस्तान की, जो पाकिस्तान की खुशहाली का वो रास्ता है जो इसके दिन फेर सकता है। 770 किलोमीटर तवील साहिली पट्टी और दुनिया की बेहतरीन बंदरगाहों में से एक गवादर पोर्ट के साथ साथ यहाँ मौजूद मादनियात पाकिस्तान का असल ख़जाना है। दुनिया में जिन 10 ममालिक के पास ज़ेरे ज़मीन रेयर अर्थ एलिमेंट्स या नायाब धातुओं का ख़जाना है, इनमें एक पाकिस्तान भी है। इन कीमती नायाब धातुओं की मौजूदगी की निशानदही जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ पाकिस्तान और दीगर स्टडीज से हो चुकी है। अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि इन कीमती और नायाब मादनियात की जो मालियत है वो 6 से 8 ट्रिलियन डॉलर्स तक हो सकती है। इसके साथ साथ दीगर मादनियात की मालियत भी 1 ट्रिलियन यानी 1 अरब हज़ार डॉलर बताई जाती है। और ये सब हवाई बातें नहीं हैं। मुस्तनद जो जियोलॉजिकल सर्वेस की रिपोर्ट्स हैं वो ये बताती हैं कि बलूचिस्तान में जारी दहशतगर्दी, समाजी माशी नाहमवारियों और तमाम इशूज़ के पीछे यही एक हदफ है कि पाकिस्तान इस ज़ेरे ज़मीन ख़जानों तक कभी ना पहुँच सके। इसके लिए पड़ोसी अपने प्रॉक्सीज का इस्तेमाल कर रहा है, समाजी माशी नाहमवारियों की आग को हवा दे रहा है। उसकी पूरी कोशिश नाज़रीन ये है कि वज़ीर आला हाउस बलूचिस्तान का मकीन सियासी उलझनों में फंसा ऐसा शख्स हो जो किसी न किसी तरह हिम्मत करके आगे बढ़ भी जाए तो ब्यूरोक्रेसी की रुकावटें चैलेंज बनकर उसके लिए खड़ी हों। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी पर नाज़रीन अमन अमान और गवर्नेंस के इश्यूज़ पर तनकीद का आगाज़ उनके हलफ उठाने के दूसरे दिन से ही शुरू हो गया था। लेकिन क्या नाक़दीन ने कभी बलूचिस्तान की फास्ट विकेट पर खड़े बैट्समैन से भी पूछा कि आपका हेलमेट, ग्लव्स और पैड्स किधर हैं? हाल ये है कि अमन अमान के हवाले से सबसे ज़्यादा मुतासिरा सूबे का कोई वज़ीर दाखिला नहीं, हुकूमती बयानियाँ बयान करने के लिए कोई वज़ीर इत्तलात नहीं। फिर सच ये भी है कि हम बलूचिस्तान को ज़्यादातर सिक्योरिटी लेंस से ही देखने के आदी हो चुके हैं। आम बलोच की बात करें नाज़रीन तो उसका एहसास महरूमी इस्लामाबाद में कोई नहीं देख पाता है। इन सारे इशूज़ के साथ आज ढाई साल वाले हुकूमती मुआहदे के बारे में भी चहमगोइयाँ सुनी जा रही हैं। बलूचिस्तान असम्बली के इजलास के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए मुस्लिम लीग नून के MPA ज़रक खान मंदोखेल कहते हैं कि हमारी जो लीडरशिप है उसने हमें ये बताया है कि बलूचिस्तान में 50-50 हुकूमत करने का मुआहदा हुआ है। इस हवाले से जो PP रहनुमा हैं और सूबाई वज़ीर आबपाशी हैं मीर सादिक इमरानी, उनका रद्द अमल ये था कि ऐसा कोई मुआहदा नहीं है। पीपल्स पार्टी की हुकूमत 5 साल पूरे करेगी, यानी बलूचिस्तान हुकूमत के इत्तेहादी भी सामने हुआ चाहते हैं। और इस सारी सूरत हाल में सरफराज बुगटी से गुड गवर्नेंस की तवक्को रखना कितना दुरुस्त है? अभी तो नाज़रीन पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में सिंध पंजाब हुकूमतों का झगड़ा ख़त्म नहीं हुआ और अब हम ये देख रहे हैं कि एक नया पेंडोरा बॉक्स खुल चुका है। क्या ये पेंडोरा बॉक्स वफाक में इत्तेहाद को मुतासर कर सकता है? ये हम जानेंगे हमारे आज के पैनल से। हमारे आज के पैनल में कौन मौजूद है ये मैं आपको बता देती हूँ। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तज्ज़ियाकार अली फुरकान साहब, मेरे साथ मौजूद हैं जुल्फ़कार राहत साहब, आज़म मलिक साहब हमें लाहौर से ज्वाइन किए हैं वीडियो लिंक पर, और ब्यूरो चीफ न्यूज़ 1 कराची इम्तियाज़ फारान साहब भी मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। गुफ्तगू का आगाज़ अली फुरकान साहब मैं आपसे करूँगी। बहुत सारे पिछले दिनों से हम देख रहे थे, इसी प्रोग्राम के अंदर डिस्कस भी कर रहे थे, सिंध और पंजाब हुकूमत जो हैं बहुत कोशिश हो रही थी कि उनके अंदर किसी तरह से सीज़ फायर हो जाए। सीज़ फायर अभी तक हुआ नहीं है मुकम्मल तौर पर, कि अब हम देख रहे हैं कि बलूचिस्तान में ये जो ढाई साल हुकूमत वाला फार्मूला है ये सामने आ गया है। क्या चल रहा है अली फुरकान साहब? देखिए, ये तो आप देखिए कि पीपल्स पार्टी के अंदर भी जो है वो सरफराज बुगटी को लेके इख्तलाफात जो हैं वो मौजूद थे, पाए जाते थे। अली हसन बरोही का नाम कोई आधी दर्जन दफ़ा जो है वो ज़ेर बहस आ चुका है। जब भी कोई सूरत हाल अहम होती है वो सीधे जो है वो ऐवान सदर पहुँचते हैं। आसिफ अली जरदारी उन्हें अपने साथ अपने जहाज़ में लेके जाते हैं। तो उससे इन तकवीतें जो है वो उन गुमानों को और उन ख़दशात को तकवीत पहुँचती है। और इसी वजह से जिस तरफ आपने इशारा किया कि कोई हुकूमत साजी के लिए वो जो तवक्कुआत रखी जा सकती हैं वज़ीर आला से वो पूरी नहीं हो सकेंगी यकीनी तौर पे। तो ये खदशात जहाँ पे पीपल्स पार्टी के अंदर भी थे अब सिर्फ पीपल्स पार्टी से बाहर चले गए हैं। अब तो मुस्लिम लीग नून ने बाकायदा तौर पे दावा कर दिया है कि 2.5 साल जो है वो उसका फार्मूला तय पाया था, जबकि ऐसा कहीं और हमें इसके शवाहिद नहीं मिले हैं। ऐसी कोई सूरत हाल ना हमें पीपल्स पार्टी की तरफ से कहीं जो है वो दिखाई दी है, ना ही मुस्लिम लीग नून की मरकजी क़यादत की तरफ से दिखाई
रही है। तो बहरहाल जो भी सूरत हाल है, इन खदशात को, इन क्यासराइयों को ख़त्म होना चाहिए। वहाँ की जो हुकूमत है उसको जो है वो वक्त मिलना चाहिए कि वो अपना काम कर सके। कई नए इनिशिएटिव जो हैं बलूचिस्तान की हुकूमत ने भी लिए हैं, जिस तरीके से सिंध गवर्नमेंट ने, पंजाब की हुकूमत के, KPK की हुकूमत के कई इकदाम हैं जिनको सराहा जा सकता है। उसमें बलूचिस्तान के भी कई इकदाम हैं जिसमें काबिल ज़िक्र जो है वो स्टूडेंट्स को बैरून ममालिक जो स्कॉलरशिप पे भेजा जा रहा है। एक बहुत बड़ी तादाद, हज़ारों में हर साल तलबा जो है वो दुनिया की आला यूनिवर्सिटियों में तालीम हासिल कर रहे हैं। ये बलूचिस्तान की हुकूमत का इनिशिएटिव है। इसी तरीके से और बहुत सारे इकदाम वो ले रहे हैं, उनको वक्त मेरे ख्याल में दिया जाना चाहिए। और ये हाइब्रिड निज़ाम जब आप कहते हैं तो हाइब्रिड निज़ाम के ऊपर बहुत सारी जिम्मेदारियां फिर तकसीम हो जाती हैं। तो आपको ये बरीज़िम्मा नहीं हो सकते जो इस हाइब्रिड निज़ाम को चाहते हैं या वो इसके ऊपर खुश हैं इस निज़ाम के ऊपर, तो उनके ऊपर भी जिम्मेदारी जो है वो आयद होती है कि वो इस सिलसिले को जो है वो अपने आप को लातल्लक नहीं कर सकते। तो ये क्यासराइयाँ अगर रहेंगी तो यकीनी तौर पर सवालात जो है वो रहेंगे और उनकी गवर्नेंस, चाहे वो लॉ एंड ऑर्डर का मामला है, चाहे वहाँ पे जो है वो इख्तियारात की मुंतकली है या वहाँ को रिलीफ का है, उन सब के ऊपर असरात जो है वो सब के ऊपर असरात आएंगे। और असरात तो इस चीज़ के भी आ रहे हैं कि जी वहाँ पर तो वन मैन आर्मी है। जिस तरह से मैंने अपने इब्तदाइये में बताया, इम्तियाज़ फरहान साहब, एक ही शख्स हमें सारी की सारी जिम्मेदारी लिए हुए दिखाई देता है। बहुत सारे मामलात में बहुत सारी तनकीद ज़रूर होती है, लेकिन बहुत सारे अच्छे इकदाम भी हमें होते हुए दिखाई दे रहे हैं बलूचिस्तान के अंदर सरफराज बुगटी साहब की सरबराही के अंदर। लेकिन उसके बाद हम ये देखते हैं कि अचानक से ये मुआहदे वाली बात सामने आ जाती है। तो अगर कोई ऐसा मुआहदा हुआ है या हुआ था इम्तियाज़ फरहान साहब, तो आपको नहीं लगता कि इसे पब्लिक कर देना चाहिए था बहुत पहले, ताकि अरकान असम्बली को एटलीस्ट जब आप बता देते तो वो इस हिसाब से अपने अहदाफ भी तय कर लेते, ये मामला इस तरह से ना बन जाता जिस तरह से अभी ये सिचुएशन क्रिएट हो गई है। सर जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, अली ने जिस तरह से कहा, बात तो ये कि हमारे सामने तो ऐसी कोई, जब नेगोशिएशन हो रहे थे तो जब भी इस तरह की कोई बात नहीं सामने आ रही थी, ये बात जरूर की जा सकती है कि सरफराज बुगटी का ताल्लुक पीपल्स पार्टी से कभी भी नहीं था। वो अचानक आए, और वरना तो आप देखें जो हमारे केयर टेकर काकड़ साहब थे, निगरान वजीर आजम, वो और सरफराज बुगटी की एक यानी आपस में एसोसिएशन कह लें, और वो आए थे सामने एक साथ, और वो दौर था रईसानी साहब का। उसके बाद बड़े तेजी के साथ आगे बढ़े। अब वो वजीर दाखिला रहे सरफराज बुगटी, फिर आज वजीर आला है वो, और फिर मरकज में काकड़ साहब वजीर आजम भी रहे। तो ऐसा एग्रीमेंट तो हमने कहीं देखा नहीं। अलबत्ता जहरी और मालिक साहब के दौर में जब भी हुआ था मुस्लिम लीग नून के नवाज शरीफ उसके अंदर बराह रास्त शामिल थे उस मायदे में। उसमें था कि आधे आधे साल का वो सारा मामला था। तो आपने देखा वो भी जब इम्प्लीमेंट हुआ तो बलूचिस्तान में खराबियां पैदा हुई थी। ये वाकई समझ में फिलहाल तो नहीं आ रही कि आया इस मसले को वहां पर क्यों उठाया गया है। लेकिन सरफराज बुगटी साहब वन मैन आर्मी, मेरे ख्याल है कि उनकी ये फेवर की बात है। मैं समझता हूँ कि वो आप उसको ये कहते हैं कि वो किसी पे ट्रस्ट नहीं करते, या जो उन्हें लेकर आए हैं वजारत आला के मनसब पर, वो उनके जरिए ही तमाम काम करना चाहते हैं, उससे मामला आगे नहीं देना चाहते किसी। वरना शाहिद दिन जो हमारे दोस्त हैं, हमारे जर्नलिस्ट हैं, वो वहां पर फोकल पर्सन रहे, लेकिन वो भी 2-3 जगह डिस्प्यूट उनके साथ हुआ, डिस्प्यूटेड रहे। तो अब आजकल मैं देख रहा हूँ कि वो इतने ज्यादा स्क्रीन पर नहीं आ रहे। वो तो कोर्ट ऑर्डर्स की वजह से हैं, क्योंकि कोर्ट ने उनको रोक दिया है। वो उसके अगेन गए थे ना जब ये सारी सूरत हुई थी, जब गए, वरना उससे पहले कोई नहीं गया था। जब वो उसने अपने आप को मुतनाज़ा बनाया, हम उसको समझाते थे कि बस एक हद तक ना जाए। और सरफराज बुगटी वैसे बाज़ औक़ात अक्सर कराची में ज्यादा पाए जाते हैं और पीपल्स पार्टी के हल्के में पाए जाते हैं। हमारे PFPJ के 2-3 प्रोग्राम हुए तो हमें पता चला कि जनाब सरफराज बुगटी साहब तो एक हफ्ते से यहाँ पर मौजूद है, फिर उस तकरीब के अंदर मौजूद थे। फिर 4 दिन के बाद एक तकरीब हुई तो उसमें पता चला जी सरफराज बुगटी साहब तो मौजूद है और यहाँ पर, और वो खौफ की वजह से यहाँ पर होते थे। खौफ से मुराद ये कि यही पॉलिटिकल खौफ कि जनाब कोई पार्टी के अंदर उनके खिलाफ कोई मामला चल रहे हैं या उनकी तब्दीली के मामला चल रहे हैं, तो उसके लिए वो आते थे। तो आपको याद भी होगा कि आई थिंक 2-2.5 महीने पहले बिलावल भुट्टो साहब ने बलूचिस्तान का एक विजिट भी किया था, जो कि गैर मुतवक्का विजिट था, और वो सरफराज बुगटी साहब की दरख्वास्त पर ही किया गया था। अली ने जो अली हसन बुरोई का नाम लिया तो फिर तो अल्लाह ही देखेगा। फिर तो क्या कह सकते हैं, अगर अली हसन बुरोई बन तो पाकिस्तान में कुछ भी हो सकता है। अली हसन बुरोई भी चीफ मिनिस्टर बन सकते हैं, कुछ और भी बन सकते हैं, लेकिन उनका भी है कि वो भी पीपल्स पार्टी के कभी नहीं रहे। वो तो पॉलिटिकल आदमी भी नहीं थे। बुगटी साहब ने तो फिर भी 8-10 साल पहले अपनी सियासत का आगाज किया। अली हसन बुरोई तो पहले पॉलिटिशियन भी नहीं रहे, वो आए सडनली। उनकी सिर्फ सबसे बड़ी क्वालिफिकेशन ये है
کہ وہ صدر مملکت کے بہت قریب ہیں، اور اتنے قریب ہیں کہ پیپلز پارٹی کے 50 سال سے جو پیپلز پارٹی کے اندر ہیں وہ اتنے قریب نہیں ہے جتنے قریب علی حسن بروئی ہیں. وہ اپنے یعنی جو چاہیں وہ ان سے منوا بھی لیتے ہیں، اور وہی ان کی طاقت ہے ساری چیز. تو وہ آپ کی جو انٹرو میں آپ نے بات کی نا کہ جو معدنیات کا ایک معاملہ ہے بلوچستان میں، اس کی وجہ سے ہمارے کئی اسلامی ممالک بھی ہمارے مخالف ہیں اگر آپ دیکھیں پریکٹیکلی. ورنہ میں یہ دیکھتا ہوں کہ آج جو دبئی ہے، آج سے 30 سال پہلے یا 35-40 سال پہلے یہ طے تھا کہ کراچی دبئی کی جگہ لے گا. کراچی کو ختم کر کے یا کراچی کا بالکل حلیہ بگاڑ کر کے آج دیکھیں کہ دبئی کہاں پہنچا ہوا ہے، اور 40 سال پہلے کیا تھا. یعنی امتیاز صاحب یہ بڑا اہم پوائنٹ جس کی جانب آپ نے اشارہ کیا، معدنیات ہیں، پھر گوادر ہے ہمارے پاس، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت ساری پراکسیز جو ہیں وہ سب بلوچستان کے اندر کام کر رہی ہیں. اعظم ملک صاحب، اتنی ساری پراکسیز کے ہوتے ہوئے، اور جیسا کہ میں نے کہا کہ سرفراز بگٹی صاحب جو بھی امتیاز فرحان صاحب نے ریزنز بتائے کہ وہ کس وجہ سے اپنے ساتھ ٹیم نہیں رکھتے، لیکن یہ تو ہم نے دیکھا کہ ان کے ساتھ ٹیم نہیں موجود ہے. پھر بھی ایک شخص جو ہے وہ صحت کے محکمے کو لے کر، تعلیم کے محکمے کو لے کر، ایون آئی ٹی کے محکمے کو لے کر بہت سارا کام ہمیں بلوچستان میں ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. تو ایسے میں جب اتنا بڑا ایک اسکینڈل کھڑا ہو جاتا ہے، یہ 2.5 سال والا، تو آپ کو نہیں لگتا ہے کہ جو کارکردگی ابھی تک دکھا پائی ہے بلوچستان حکومت، اب وہ بھی کہیں نہ کہیں ہمیں دباؤ میں آتی ہوئی دکھائی دے گی بلوچستان حکومت اس سارے اسکینڈل کی وجہ سے، اور یہ کارکردگی رک جائے گی اس سے؟ دیکھیے اسما، بلوچستان میں جو گورننس کے مسائل ہیں وہ انتظامی ناکامی نہیں بلکہ تاریخی، سیاسی اور ادارتی کمزوریوں کا مجموعہ ہے. جیسے آپ نے خود اپنے انٹرو میں بتایا کہ یہ صوبہ جو ہے وسائل میں امیر مگر نظم و نسق میں غریب ہے. اگر غور کیا جائے تو بدعنوانی، مرکزی مداخلت، کمزور ادارے، عوامی احتساب کی کمی اور وفاقی اور صوبائی سطح پر فیصلہ سازی کے درمیان جو خلیج ہے، یہی وہ بنیادی اسباب ہیں آسما جنہوں نے ترقیاتی عمل کو مفلوج کر رکھا ہے. اچھا آسما، اختیارات کی نچلی سطح تک جو منتقلی ہے وہ صرف کافی کاروائی رہی ہے بلوچستان کے اندر. صحت، تعلیم اور انفراسٹرکچر جیسے شعبے ابھی تک زبوں حالی کا شکار ہیں. آپ نے بھی دورہ کیا ہوگا، آپ کو نظر آئی ہوں گی بہت ساری چیزیں. مالی خود مختاری کے باوجود نتائج منفی رہے ہیں بلوچستان کے اندر. دیکھیں آسما، جس کا ذکر آپ میرے سینئر پینلسٹ نے کیا کہ 2.5 سال ایک گورنمنٹ، 2.5 سال دوسری گورنمنٹ میں، ایسا کوئی ایشو نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک وقت تھا یو کے اندر ایک ہفتے کے بعد پرائم منسٹر تبدیل ہو رہے تھے. تو کیا یو کے جو برطانیہ تھا اس کی جو اکانومی تھی وہ ڈاؤن چلی گئی تھی؟ ہاں، کچھ چیزوں پہ کمی ضرور ہوئی. یو کے میں بلوچستان جیسے حالات بھی نہیں تھے نا اعظم. نہیں آسما، دیکھیں میری بات سنیں، میں عرض یہ کرنا چاہ رہا ہوں، ہم اسی بات کے اوپر آ رہے ہیں. دیکھیں اگر آپ بلوچستان میں جو گورننس کا ایشو ہے، اس بحران کو سیاسی علیحدگی کی عسکری کشیدگی، عوامی اعتماد کے زوال سے جوڑیں تو پھر آپ اس کے حل کی طرف جائیں گے. انتظام کی کمزوری، ترقیاتی منصوبوں کا تاخیر ہے، کرپشن کی نظر ہے، صوبائی حکومتوں کے درمیان عدم کارکردگی ہے. اچھا آسما، اس کے اوپر ایک اور چیز بھی بڑی اہم ہے جو آپ غور کریں. دیکھیں اس کی ایک ایگزامپل بالکل ہمارے نیبر میں ہے. آپ نے اس خطے میں ابھی اس کو پڑھ رہا تھا، آپ نے چین کے مفادات کو سمجھنا بڑا ضروری ہے اس خطے کے لیے. اگر آپ چین کے مفادات کو مقامی مفادات کے درمیان بیلنس نہیں رکھیں گے تو یہ پروجیکٹس پر حملے اور مقامی غصہ بدستور رہے گا. بھارت کے اندر آسما بہار کی ایک مثال ہے. نائجیریا اور انڈونیشیا نے ایسے ہی علاقوں کو مؤثر گورننس کی مثالیں بنائی ہیں. آپ دیکھیں 2.5 سال لے لیں، آپ 10 سال لے لیں، بھائی جب تک آپ اختیارات کو نچلی سطح پر منتقل نہیں کریں گے، احتساب، عوامی شمولیت، ادارتی اصلاح کو یقینی نہیں بنائیں گے، مقامی قیادت پر بھروسہ نہیں کریں گے، مضبوط بیوروکریسی اور عوام کے درمیان اعتماد بحال نہیں کریں گے، تو آپ 2.5 سال چھوڑ کے ان کو 250 سال دے دیں. پچھلے 50 سال سے بلوچستان کا ایشو حل ہوا ہے. آپ نے دیکھا کہ بلوچستان کا ایشو حل ہو گیا ہے، امن استحکام آ گیا ہے. ان کو اچھا جنہوں نے 5 سال نکال لیے، کیا وہ امن و استحکام لے آئے؟ دیکھیں امن و استحکام کے لیے آسما، آپ نے بھی دورہ کیا ہوگا، دیکھیں جو قربانی افواج پاکستان دے رہی ہے یا جو قربانی ایف سی کے جوان وہاں پہ دے رہے ہیں، ایک دن میں 15 16 جوان شہید ہو رہے ہیں، تو وہ کس لیے؟ اچھا ایف سی نے اپنے آپ کو، آپ نے دیکھا ہوگا، ایف سی نے اپنے آپ کو ان تمام چیزوں سے باہر نکال لیا. وہ ڈیزل کی چیکنگ بھی نہیں کرتی، وہ اب اسمگلڈ گاڑیوں کے اوپر انہوں نے کہا بھائی ہمارا کام سیکیورٹی کو مؤثر بنانا ہے، نہ کہ ہمارا کام یہاں پر
عوامی فلاح کے منصوبوں کو دیکھنا ہے تو اب عوامی فلاح کے منصوبوں کو کون دیکھے گا اور کون کہے گا کہ آپ بلوچستان کو پسماندہ علاقوں سے ترقی یافتہ اچھا اعظم، ہماری دیکھیں، میں جیسے آپ نے بھی فرمایا کہ میں نے خود ابھی بلوچستان کا وزٹ کیا ہے، آئی جی ایف سی جو ساؤتھ ہیں ان سے ہماری ملاقات بھی ہوئی، اور یہ کہنا کہ بالکل انہوں نے ان معاملات سے نکال لیے. ابھی بھی میں نے دیکھا کہ بارڈر پر بھی وہاں پر ہماری جو فورسز ہیں، ایف سی کے جو جوان ہیں وہ تعینات ہیں، اور جو پہلے آئل کی اسمگلنگ ہو رہی تھی اس میں بہت زیادہ کمی آئی ہے. اس پر یقیناً ہم اگلے کسی شو کے اندر بات کر رہے ہوں گے. ہمارے جوان جو ہیں وہ ہر محاذ پر ہمیں وہاں پر کھڑے دکھائی دے رہے ہیں اور بہت ساری قربانیاں دیتے بھی، جیسے کہ آپ نے خود فرمایا اور بالکل بجا فرمایا کہ وہ قربانیاں دیتے ہمیں دکھائی دے رہے ہیں. لیکن جب بات ہوتی ہے گورننس کی، تو جب تک بلوچستان جیسے صوبے کے اندر سچویشن بہتر نہیں ہوتی ہے امن و امان کی، تب تک کوئی کتنی بھی جی سر ایک لائن جی دیکھیں. اعظم، اب ایک لائن میں اگر میں بتاؤں نا، بلوچستان کے لیے سب سے موزوں راستہ کون سا ہے؟ اختیارات اور وسائل کی حقیقی منتقلی، مقامی اداروں کی مضبوطی، شفاف اور احتساب والا نظام، عوامی شمولیت اور سماجی انصاف پر مبنی ترقیاتی پالیسی، تبھی آپ بلوچستان کو اس مسائل سے نکال سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. اچھا، بلوچستان کو مسائل سے کیسے نکالا جا سکتا ہے، اس پر ہم بریک کے بعد مزید بات کر لیتے ہیں. میں دوبارہ بھی آؤں گی اعظم آپ کی طرف. میں ابھی ذوالفقار راحت صاحب، سر آپ فرما دیجئے گا نا، یہ جو آج ایک میڈیا ٹاک ہوئی ہے، یہ جو 2.5 سال حکومت والا فارمولہ ہمارے سامنے آیا ہے، ایک تو یہ کہ اسے چھپایا کیوں گیا، دوسرا یہ کہ اگر یہ ہے تو ابھی آپ کو لگتا ہے کہ پہلے چھپایا گیا، اب چونکہ یہ ساری سچویشن ایکسپوز ہو گئی ہے، اگر کچھ ایسا منصوبہ تھا تو اب اس کو مزید چھپایا نہیں جائے گا، اس میں ڈیلے نہیں ہوگا، کچھ چینجز ہم آتے ہوئے دیکھ رہے ہوں گے. اور دوسرا یہ سر کہ بلوچستان جیسی صورتحال والا جو صوبہ ہے، وہاں آپ کو لگتا ہے کہ شارٹ ٹرم حکومت جو ہے اس کے بعد کسی گورننس کی توقع رکھی جا سکتی ہے وہاں کی حکومت سے؟ اسما، جب آپ انٹرو دے رہی تھیں اور آپ بھٹی صاحب کی بے بسی اور ان کی تنہائی اور اکیلے ون مین شو اور اکیلے سارے صوبے کو چلانے کا جو ایک پس منظر بیان کر رہی تھیں، تو مجھے یقین کریں کہ میری تو آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ ایک شخص کس طرح پورے صوبے کو چلا رہا ہے. اگر بدقسمتی سے آسما کہ اس شخص نے اپنا وزیر اطلاعات کسی کو نہیں بنایا، وزیر داخلہ کے لیے کسی پہ اعتماد نہیں کیا، تو یہ تو ان کا بہت بڑا فیلئر ہے کہ جو شخص اپنی ٹیم نہیں بنا سکتا اور اپنی ٹیم بنانے کے لیے کسی پہ اعتماد نہیں کر سکتا، تو اس کے لیے میں نہیں سمجھتا کہ ون مین آرمی والی بات ہے. وہ تو یہ تو بہت بڑی نااہلی ہے کہ پوری دنیا کے اندر اقتدار کسی چیف منسٹر کو ملے، پریزیڈنٹ امریکہ کو ملے یا پرائم منسٹر کو ملے. دو چیزیں بہت ہی اہم ہوتی ہیں، ایک وہ اپنی پولیٹیکل ٹیم بناتا ہے، دوسری اپنی بیوروکریٹک ٹیم بناتا ہے، اور اس پہ زیادہ ٹائم لیتا ہے اور اس کے بعد آنکھیں بند کر کے اس پہ اعتماد کرتا ہے. تو اگر کوئی شخص اپنی پولیٹیکل ٹیم ہی نہیں بنا پاتا اور اس کو پراپر طریقے سے چلا نہیں پاتا، تو پھر اس پہ تو بس دعائی کی جا سکتی ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ بلوچستان آپ کو پتہ ہے بڑا سینسٹیو صوبہ ہے، آپ ابھی وزٹ کر کے آئی ہیں، بہت ساری چیزیں آپ دیکھ کے آئی ہیں. وہاں پہ سیکیورٹی کنسرن بھی ہیں، وہاں پہ حکومتیں چینج کیسے ہوتی ہیں یہ آپ کو پتہ ہے کہ اس پہ اداروں کا انپٹ بھی اوپر رکھا جاتا ہے، دیکھا جاتا ہے ساری چیزوں کو سیکیورٹی مسائل کی وجہ سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ جو سب سے بڑی احساس محرومی جس کا آپ نے ذکر کیا، اس کی وجہ وہاں کے لوگ ہیں جو بڑے ہیں. وہاں کا وڈیرا ہے، وہاں کا ٹرائبل چیفز ہیں اور وہاں کے وہ سردار ہیں جو کوئی ایسا نہیں ہے کہ این ایف سی ایوارڈ کے اندر کوئی بلوچستان کے پیسے میں اور آپ کھا جاتے ہیں یا اعظم ملک کو چلے جاتے ہیں یا علی فرقان صاحب کہیں پہ لگا دیتے ہیں. وہ پیسے سارے ہی ان کو ملتے ہیں، بلکہ زیادہ ملتے ہیں. این ایف سی ایوارڈ کے اندر بلوچستان کو وار آن ٹیرر پہ، کے پی کو اور سندھ کو تھوڑا زیادہ ملتا ہے اس پہ دریاؤں کے اوپر، پنجاب کو اس پہ تھوڑی کسر لگتی ہے. لیکن اس کے باوجود پیسہ وہاں پہ اتنا وافر صوبوں کو جا رہا ہے. لیکن اگر نظم و نسق ٹھیک نہیں، گورننس ٹھیک نہیں، اور وہ اس کے لیے پروجیکٹس نہیں بن رہے، وہ سیدھے لوگوں کی جیب میں چلے جاتے ہیں. وہاں پہ تو بحث یہ ہوتی ہے آپس میں بیٹھ کے کہ بھائی یہ کھانے پینے کے معاملے میں مساوات ہونی چاہیے، آپ نے اتنے کھائے مجھے بھی اتنے دو. ایک منسٹر پچھلے دنوں لاہور آئے تھے، ہماری ان سے گپ شپ ہوئی تو اس نے کہا بھی میں تو سیدھا سا ایک ڈپارٹمنٹ تھا، اس پہ کسی صاحب نے اتنے پیسے لیے. میں نے کہا جی کہ میں نیب فری میں تو نہیں جا سکتا، میں نے اگر نیب بھگتنی ہے تو مجھے اتنے پیسے دے دو. تو وہاں پہ تو سیدھا سودا ہوتا ہے. یہاں پنجاب میں تو ادھر ادھر تو چیک ہے، وہاں پہ تو اللہ کے فضل سے چیک ہی نہیں ہے. تو احساس محرومی ختم کیسے ہوگی
جب یہ آپس میں بانٹ لیں گے، آن گراؤنڈ پیسے نہیں لگیں گے، وہاں پہ تعلیمی ادارے نہیں بنیں گے، ہاسپٹلز نہیں بنیں گے، لوگوں کی جیبوں میں پیسہ چلا جائے گا آپ کا اور میرا ٹیکسز کا، تو احساس محرومی تو ایسے ہی رہے گی۔ ذوالفقار راحت صاحب، وہاں بہت سارے منصوبے ہم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھے، جس کے بعد ہمیں احساس محرومی ہونے لگ گیا کہ ابھی یہ چیزیں تو ہمارے پاس بھی نہیں ہیں۔ جیسے بہت سارے نوجوانوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی وہاں پر بات کی جاتی ہے، حکومت وہاں بہت کچھ کر رہی ہے، لیکن آپ کی رائے میں بالکل اس کا احترام کرتی ہوں، اور میں اپنے دیکھنے والوں کو یہاں یہ ضرور بتانا چاہوں گی کہ یہ جتنی بھی گفتگو ابھی ہم فرما رہے ہیں اپنے پینل کے ساتھ، اس کا جواب دینے کے لیے، اپنا نیریٹو سامنے رکھنے کے لیے ہم نے آج بلوچستان حکومت کے جو مختلف نمائندگان ہیں ان سے کوشش کی کہ ہمارا رابطہ ہو جائے، کوئی ان میں سے ایک ہمیں شو میں جوائن کر لے۔ یہ جو ساری گفتگو ہو رہی ہے اس کا بالکل لائیو، کیونکہ پروگرام لائیو نشر ہو رہا ہے، تو یہاں آ کر جواب دے دیں، لیکن کسی نے بھی ہمارے لیے وقت نہیں نکالا۔ مصروفیات شاید بہت زیادہ تھیں، لیکن اگر اتنی مصروفیات رکھی جائیں گی تو پھر سچویشن یہی ہوگی کہ بہت ساری جگہوں پر بہت ساری غلط فہمیاں جو ہیں وہ جنم لے رہی ہوں گی۔ ان غلط فہمیوں کا ازالہ کیا جانا، ان کو دور کیا جانا بہت زیادہ ضروری ہے۔ غلط فہمیوں کی بات ہو رہی ہے، غلط فیصلوں کی بات ہو رہی ہے، تو کچھ ہم بات کریں گے کہ جو غلط فہمیاں یا غلط فیصلے ہو چکے ہیں اب ان کو صحیح کس طرح سے کیا جا سکتا ہے۔ بلوچستان کو لے کر بات کرتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک جی۔ وفاق کے بعد بلوچستان حکومت میں بھی کھچاؤ دکھائی دے رہا ہے۔ بلوچستان میں کوئی ڈھائی برس حکومت کا جو معاہدہ ہے اس کی بہت زیادہ بات ہو رہی ہے۔ مسلم لیگ کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے، پیپلز پارٹی یہ کہتی دکھائی دیتی ہے کہ جی ہمارا تو کوئی ایسا ایگریمنٹ ہے ہی نہیں، کوئی ایسی کوئی چیز ہوئی ہی نہیں ہے۔ بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے بلوچستان کے مسائل کی، کچھ بلوچستان کے وسائل کی۔ ان مسائل کو بلوچستان کے وسائل استعمال کرتے ہوئے کیوں ختم نہیں کیا جا سکتا؟ علی فرقان مجھے یہ بتا دیں، اتنے وسائل ہیں۔ بچپن سے جو ایک ہم لائن پڑھتے ہیں نا کتابوں میں، معدنیات سے مالا مال، تو معدنیات سے مالا مال جو صوبہ نکلا ہے وہ ہمارا بلوچستان نکلا ہے۔ اب وہ معدنیات نکالی بھی جا رہی ہیں، اس پہ بھی خیر بہت سارے ایشوز ہیں، لیکن وہ ساری چیزیں ہونے کے باوجود، پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہونے کے باوجود، سرفراز بگٹی صاحب کے وہاں پر ہونے کے باوجود، ان کے ایکٹیو ہونے کے باوجود ٹیم ان کے پاس نہیں ہے۔ یہ وجوہات پہ بھی آپ میں ضرور چاہوں گی کہ آپ نے پہلے بھی بات کی، ابھی بھی کیجیے گا، لیکن مجھے یہ بتا دیں کہ کیوں یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، کیوں ہمیں اتنے سارے مسائل سننے کو ملتا ہے؟ بنیادی طور پہ سب سے پہلے میرے خیال میں اس کے لیے جو ضرورت ہے وہ وہاں پہ امن و امان کی ضرورت ہے، اور وہاں کے جب یہ احساس ان کے اندر، لوگوں کے اندر یہ ہوگا کہ یہ جو چیزیں آ رہی ہیں، جو بیرونی سرمایہ کاری آ رہی ہے، یہ ان کے صوبے کے لیے آ رہی ہے، ان کی بہتری کے لیے آ رہی ہے، یہ ان کے اوپر نقب لگانے کے لیے نہیں ہے، یہ ڈاکہ زنی کے لیے، یہ احساس ان لوگوں کو دلانا بہت ضروری ہے۔ آپ دیکھیے کہ ہم نے حالیہ عرصے میں گوادر میں بھی بڑے پیمانے پہ احتجاج دیکھے۔ آپ نے گوادر کی بندرگاہ تو بنا دی، لیکن اس کی یوٹیلائزیشن نہیں ہے، اس کے رزلٹ ابھی تک لوگوں کو نہیں مل پا رہے ہیں، لوگوں کو وہاں پہ نہ روزگار مل پا رہا ہے، نہ جو ہے وہاں پہ نوکریاں مل پا رہی ہیں۔ تو آپ نے اس کو جب تک آپ ریفلیکٹ نہیں کریں گے، اس کے ایفیکٹس عام آدمی تک نہیں آئیں گے، اس وقت تک شاید اونرشپ نہیں آئے گی۔ یہ وسائل یقیناً موجود ہیں، ان وسائل کے لیے آپ کو ایک بہت بڑی بھاری سرمایہ کاری چاہیے، جو کہ آپ نہیں کر سکتا پاکستان اس وقت میں، اور اس کے لیے یقینی طور پہ آپ کو دوسرے ملکوں سے، دوسری کمپنیز کے پاس جانا پڑے گا۔ آپ دیکھیے کہ چین وہاں سرمایہ کاری کر رہا تھا، وہاں پہ اس نے بہت سارے پروجیکٹس کیے، لیکن چینی شہریوں کو ہدف بنایا گیا، جس کے بعد وہ کچھ سست ہوئی ہے، وہ چیزیں، پروجیکٹس جو ہیں وہ آگے نہیں بڑھی۔ اب امریکہ کی دلچسپی، اس کا اعلانیہ اظہار پریزیڈنٹ ٹرمپ کر چکے ہیں، انہوں نے اپنی وہاں کی بہت بڑی بڑی کمپنیز کو ڈائریکشن بھی دے دی ہے کہ وہ جائیں پاکستان میں، خاص طور پہ بلوچستان میں ایک نئی بندرگاہ کے اوپر جو ہے وہ بھی پروپوزل جو ہے وہ اس پہ بھی بات ہو رہی ہے۔ تو یہ تمام چیزیں ظاہر کرتی ہیں کہ لوگ جو ہے وہاں پہ سرمایہ کاری کے لیے راغب ہو سکتے ہیں، دلچسپی دکھا سکتے ہیں، لیکن ہمیں اس کی سنجیدگی دکھانی ہوگی۔ بہت سارے سوالات ہیں۔ آپ یہ دیکھیے کہ محمد بن سلمان نے خود اعلان کیا تھا پاکستان میں سعودی سرمایہ کاری کے لیے، اور گوادر میں ہی انہوں نے کہا تھا کہ ایک آئل ریفائنری لگے گی 10 ارب ڈالر کی جو ہے وہ مالیت سے۔ وہ کیوں نہیں ہو سکی؟ سعودی عرب تو ہمارا دوست ملک ہے، اس کی اگر سرمایہ کاری آتی تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید دہشت گردی والا خطرہ بھی نہ ہوتا۔ جب سعودی عرب کا فلیگ لگا ہوتا تو یہ جو چاہے وہ جو بھی ہیں عسکریت پسند گروہ ہیں، ان کے لیے اتنا آسان نہ ہوتا کہ ان کے اوپر وہ ٹارگٹ کریں، جتنا ٹارگٹ ان کا آسان ہے باقی لوگوں کو کرنا یا پاکستانی کمپنیز کے اوپر ٹارگٹ کرنا آسان ہے۔ تو ہم اس کو کیوں ناکام رہے؟ یہ ایک بڑا سوال ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس سوال کو اگر آپ تلاش کر لیں گے، اس کا جواب اگر مل جائے گا کہ سعودی عرب کی سرمایہ کاری گوادر میں کیوں نہیں ہو سکی ہے، تو باقی امریکہ
की सरमायाकारी जो आनी है, जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा बातचीत हो रही है, या चीन की सरमायाकारी मजीद कैसे लाई जा सकती है या बाकी मुल्कों से, तो उसके रास्ते हवार हो सकते हैं। ये मैं समझता हूँ सवाल एक आपका लिटमस टेस्ट साबित हो सकता है। ठीक हो गया। इम्तियाज़ फरहान साहब, जब हम किसी भी मुल्क से बात करते हैं कि आप आइए यहाँ पर सरमायाकारी कीजिए, आपको नहीं लगता कि सबसे पहले वो ये देखते होंगे कि इस मुल्क में सिक्योरिटी की क्या सिचुएशन है? और ख़ास तौर पर जब हम बलूचिस्तान में किसी को कहते हैं कि आप यहाँ पर आइए, यहाँ पर इन्वेस्ट कीजिए, तो सबसे पहली चीज़ देखी ही ये जाती है बलूचिस्तान के बारे में, और बलूचिस्तान में ये मामलात सही नहीं हैं सिक्योरिटी के। एक तो सर ये बता दीजिएगा कि इसका हल अब क्या किया जाए, वजूहात क्या हैं, कौन लोग कर रहे हैं, ये सबको मालूम है। दूसरा सर, ये जो बलूचिस्तान का एहसास महरूमी है जिसकी बार बार बात की जाती है, इन इश्यूज़ के ख़ात्मे के लिए आपको नहीं लगता कि जिस तरह से माजी में हुकूक बलूचिस्तान पैकेज अनाउंस हुआ था, ऐसे ही किसी पैकेज की दोबारा ज़रूरत नहीं है इम्तियाज़ फरहान साहब अभी बलूचिस्तान को? देखिए, उसके लिए तो जब आसिफ जरदारी पहली मरतबा प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान बने थे 2008 के बाद, तो उन्होंने ना सिर्फ ये कि बलूचिस्तान के अवाम से माफ़ी मांगी थी, जो बलूच कल्चर के हिसाब से बहुत बड़ा इकदाम था, और ये आगाज़ हुकूक बलूचिस्तान का भी किया गया था, लेकिन बाद में जो हुकूमत आई उसने इसको इम्प्लीमेंट नहीं किया। आया इन चीज़ों से मसला हल हो सकता है या नहीं हो सकता, ये भी एक बड़ी बात है। देखिए, दुनिया भर में साउथ अफ्रीका, पाकिस्तान, जहाँ जहाँ मिनरल्स पाए जाते हैं वहाँ पर अमन व अमान की सूरत-ए-हाल मौजूद है, और आपस में दस्तो गिरेबान वाली बात है कि जी आपस में ही लड़ाइयाँ हैं। और मैं ये समझता हूँ कि जब सल्तनत उस्मानिया को ख़त्म करने के लिए अरब ममालिक को लॉरेंस ऑफ अरेबिया के जरिए तोड़ा गया था, तो उसके बाद शायद जो आप फ्यूल की सूरत में या किसी सूरत में जो अरब ममालिक के अंदर तेल निकला और माइंस में से और चीजें भी सामने आई, तो उधर तो फ्री हैंड दिया गया। शायद उसके बाद जब अरब ममालिक तेजी से अपने मालदार होने की तरफ बढ़े और तेजी से आप देखें कि वो दुनिया के बड़े बड़े अमीर ममालिक में शामिल हो गए, तो उसके बाद शायद ये तय किया गया कि जिन जिन ममालिक में मिनरल्स पाए जाते हैं किसी भी किस्म के हो, तो वहां पे गैर यकीनी सूरत-ए-हाल रखी जाए। ईरान फिर उसकी मिसाल आपके पास है कि ईरान जो पहले अपने आप को इस मामले में डेवलप कर चुका था, लेकिन उसको मुख्तलिफ सेक्शन, पहले तो बादशाह था तो उसके खिलाफ एक कू था जो एक मजहबी इंकलाब कहे, फिर मजहबी जब इंकलाब आ गया तो उसके खिलाफ सैंक्शन आ गई, सारी चीजें आई, तो उसी का शिकार ये पाकिस्तान नजर आता है। चाहे वो आप खैबर पख्तूनख्वा की बात देखें ना, लिथियम जो है वो सिर्फ अफगानिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से कहा जा रहा है कि जो दुनिया में अब प्लास्टिक के बाद सबसे ज्यादा नीड है जिसकी लिथियम की, वो तो वहां पे पाया जाता है। अब इसी तरह बलूचिस्तान में कि बड़े बड़ी, अगर आप ग्वादर को देखें, ग्वादर के अलावा 2-3 डीपेस्ट जो है जो हमारे पोर्ट है वहां पे बन सकते हैं। तो ये इंटरनेशनल भी एक मामलात है कि जो मिनरल्स यहाँ पर पाए जाते हैं कि वहां पर लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन ना हो सके। तो अब इन तमाम सूरत हाल को हमें आपस में बैठ के तय करना होगा कि आया हम, अगर मिसाल के तौर पर मुझे याद आ रहा है कि आसिफ जरदारी साहब का एक इंटरव्यू था और उसमें उन्होंने ये अज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, काजिकिस्तान के साथ में जो सेंट्रल एशिया की एक कंट्री है वहां के रिवर का एक उन्होंने जिक्र किया था और उन्होंने कहा था कि मैं अफगानिस्तान के पास से उसको कट करके ये जो हमारा जो गिलगित बल्तिस्तान वाला साइड है वहां से मुझे बलूचिस्तान लेकर आना है, ताकि क्योंकि ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, यहाँ पर ग्रीन रेवोल्यूशन लेकर आया जाए। लेकिन देखें उस पर भी काम अभी तक शुरू नहीं हो सका, जाहिर है कहीं ना कहीं रोका गया है। और आप देखें कि IMF गैर जरूरी किस तरह से मुदाखलत कर रहा है हमारे यहाँ कि वो गंदुम की कीमत, जो इमदादी कीमत होती है, जो एक ज़राई मुल्क है पाकिस्तान, इमदादी कीमत को उसने यानी कि मुकर्रर करने के लिए कहा कि जी फेडरल गवर्नमेंट करेगी, उसकी भी लिमिट इस तरह होगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को बैठकर ये बात तय करनी पड़ेगी कि इन तमाम चीजें जो साजिशें हैं या पाबंदियां हैं उससे हम कैसे एक दूसरे को फेस करें। हम सरदारी निजाम पर तो बात करते हैं, इस वक्त बलूचिस्तान में वसूख से कहा जा सकता है कोई बड़ा सरदार जो रिवायती सरदार है, जो नस्ली सरदार है, एक सरदार भी एग्जिस्ट नहीं कर रहा। वहां पे अब सरफराज बुख्ती जैसे लोग एग्जिस्ट कर रहे हैं और दूसरे आप आ जाएंगे वो लोग पश्तून में भी और बलोचों में भी, कोई जो खानदानी जो सरदार है या नवाब है कोई एग्जिस्ट नहीं कर रहा। चाहे जहरीज को ले ले, चाहे रिंस को ले ले, चाहे आप रईसानीस को ले ले, बुख्तीस को ले ले, कोई इस वक्त नहीं है। तो इसलिए हम सरदारों पर ये बात नहीं डाल सकते। जो आर्टिफिशियल सरदार आए हुए उनके लिए हम जरूर कह सकते हैं कि आर्टिफिशियल सरदार जो बनाए गए हैं उनके पास ना रिवायात है, ना उनके बस में उनका कबीला है, ना कबीला उनकी इस तरह से रिवायत को, बातों को मानता है।
बलूचिस्तान हमारे लिए बहुत ज्यादा अच्छा, आप जो बात कर रहे हैं ना इम्तियाज फरहान साहब, बहुत सारे लोगों का बलूचिस्तान में ये ख्याल है कि जो सिस्टम है इसको वैसे ही ख़त्म हो जाना चाहिए, क्योंकि जब हमारी वहाँ के लोगों से मुलाकात हुई, से सुन लीजिए ना, अर्ज सुन लीजिए इम्तियाज फरहान साहब, जब हमारी वहाँ के लोगों से मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा कि ये जो बड़े बड़े सरदार हैं, बड़े बड़े वडेरे हैं, बड़े बड़ी फैमिलीज़ के बड़े बड़े लोग हैं, ये हमारे नाम पर बहुत बड़े बड़े पैकेजेस ले लेते हैं, लेकिन वो पैकेजेस या वो पैसा जो है वो हमारे ऊपर लगाया नहीं जाता। आज़म मलिक साहब, आपको नहीं लगता कि बहुत सारे मसाइल का हल बलूचिस्तान के बहुत सारे इलाकों में ये है कि वहाँ पर ये जो सरदारी सिस्टम अभी भी चला आ रहा है उसको ख़त्म कर दिया जाए? या आप इम्तियाज़ फरहान साहब की बात से अग्री करेंगे? बहुत सारे सरदार जो हैं, या मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि बहुत पॉजिटिव हैं बलूचिस्तान की तरक्की को लेकर, बलूचिस्तान के लोगों को लेकर, लेकिन सब नहीं हैं। आज़म साहब देखिए आसमा, मैं इम्तियाज फरहान साहब ने जिस तरफ निशानदेही की है वो सही समझते होंगे, लेकिन मैं आपको बताऊं, ये जो बलूचिस्तान के सरदार हैं, इन्होंने इस सूबे का बेड़ा गर्क किया हो। आप वहां पे रही हैं, बलूचिस्तान एक ऐसा खिता बन चुका है आसमा, जहां वसाइल की फरवानी महरूमी की कहानियां एक साथ चलती हैं। जमीन के नीचे सोना, तांबा, गैस, रेकोर्ड जैसे आलमी मेयार के ज़खायर हैं, मगर जमीन के ऊपर मायूसी, बदएतमादी और सियासी बेसिमती है। आज जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत में रेकोर्ड समेत दीगर मादनी मनसूबे आपने देखे फाल हो रहे हैं, तो आसमा ये सवाल बनता है, आखिर बलूचिस्तान की हालत क्यों नहीं बदल रही? समझ से बालातर है कि बलूचिस्तान में $7 ट्रिलियन के जो है वो रेयर अर्थ मिनरल्स पाए जाते हैं, मरकज से बजट आता है, तरक्याती मनसूबे बनते हैं, सड़कें, कॉलेजेस, अस्पताल तमीर होते हैं। पूरे पंजाब के अंदर 11 कैरेट कॉलेजेस हैं, बलूचिस्तान के अंदर 13 कैरेट कॉलेजेस हैं, बलूचिस्तान के अंदर पाकिस्तान की सबसे बड़ी मोटरवेज है बलूचिस्तान की, लेकिन आम बलोच की जिंदगी में तब्दीली नहीं आती। इसकी एक बड़ी वजह वो सियासी ढांचा है आसमा, जो ताकत को सिर्फ चंद सरदारों या सियासी खानदानों तक महदूद रखता है। फंड सूबे में आते हैं। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, मेरे एक जानने वाले ऑफिसर हैं, उन्होंने एक इंक्वायरी की 60 अरब रुपए की। इन्होंने 5,500 रुपए का जो स्टंट था डालने वाला हेल्थ मिनिस्ट्री ने, वो 6 लाख रुपए में 1.5 लाख रुपए में मंगवाया, 5,500 रुपए वाला 1.5 लाख में डील की और 6 लाख में आगे गवर्नमेंट को दिया। 60 अरब रुपए का स्कैंडल है। ये स्कैंडल जो है वो मैं, आप और फरहान साहब कर रहे हैं, या ये वो उन चंद सरदारों के हाथों में इसकी डोरियां हैं? भाई हालत नहीं बदल रही, हर चीज। अच्छा आप कहते हैं जी 2.5 साल हुकूमत बांटे, बस चल रही है। देखिए ये तासर आसमा, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि ये तासर इस चीज को मजीद गहरा करता है कि बलूचिस्तान को आप एक सियासी तजर्बागाह समझ रहे हैं। आप जब तक इस तजर्बागाह से बाहर नहीं निकलेंगे, आप इस्तेहकाम की बजाय बंदरबान की सियासत को तरजीह देंगे, और वजह जो एहसास महरूमी को जिंदा रखता है। आपने अगर जैसे आखिरी बात, जैसे अभी जुल्फकार राहत साहब ने कहा, उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा, पंजाब के अंदर तो हजारों की बात होती है, वहां पर अरबों की बात होती है, अरबों की डीलें होती हैं, तो तब्दीली कहाँ से आएगी? तब्दीली कहाँ से आए? अच्छा, इस तब्दीली की जब बात हो रही है तो आज बहुत सारे सहाफ़ियों की, हम लोगों की, दीगर लोगों की प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात हुई। प्राइम मिनिस्टर ने खिताब भी किया और ख़िताब में उन्होंने एक उस सड़क का जिक्र किया जिस पर बहुत अरसा पहले बहुत सारी खबरें गर्दिश कर रही थीं, जो कोयटा से चमन जाती है। उन्होंने बताया कि उस शाहराह को खूनी शाहराह कहा जाता था क्योंकि वहाँ पर एक्सीडेंट्स इतने होते हैं, लेकिन उसको 2 रोया करना था। तो वज़ीर आज़म साहब ने फरमाया कि जब उन्हें मालूम हुआ, और ज़ाहिर है कि तेल की कीमतें जो हैं, ऑयल की प्राइसेस जो हैं, वो हर 2 हफ्ते के बाद उनका तयन होता है। जब उन्होंने देखा कि 8-9 रुपए का फ़र्क आ रहा है, तो उन्होंने तमाम सूबों से पूछा कि ये फ़र्क जो है ये हम आवाम तक इसकी मुंतकली नहीं करते हैं, और यही पैसा जो है ये बाकी सूबों के आवाम की तरफ से एक तोहफ़ा कर देते हैं हम बलूचिस्तान के आवाम के लिए। तो पूरे जो बाकी के सूबे हैं, किसी ने इस पर एतराज़ नहीं किया, क्योंकि सारे के सारे सूबे जो हैं वो बलूचिस्तान की तरक्की चाहते हैं, बलूचिस्तान की फलाह चाहते हैं, वहाँ के लोगों के हालात में तब्दीली चाहते हैं। तो फिर मुझे ये बता दीजिए, जुल्फ़कार राहत साहब की तब्दीली क्यों नहीं आ पा रही है? इसके लिए मैं चाहूँगी कि आप 3 बुनियादी अगर स्टेप्स हमें बता सकें कि फ़ौरन से अगर ये स्टेप्स ले लिए जाएँ तो बलूचिस्तान की सूरत हाल तब्दील हो सकती है। सर देखिए आसमा, किसी भी माशरे के अंदर, किसी मुल्क के अंदर, किसी सोसाइटी के अंदर जब तक पीस नहीं होता, वहाँ पे ना कोई तब्दीली आ सकती है, ना इन्वेस्टमेंट आ सकती है। हम सब बातें कर रहे हैं कि बलूचिस्तान के अंदर कंपनियां आना चाहती हैं, आ नहीं पा रही, चीनी वहाँ पे टिक नहीं पा रहे, अमेरिकन आना चाह रहे हैं, सदर ट्रंप ने भी कह दिया कि वहाँ चले जाओ,
لیکن آن گراؤنڈ وہاں پہ کوئی نظر نہیں آتا. MBS نے کہہ دیا کہ $10 بلین کا ریفائنری لگے گی لیکن نہیں لگی. تو اس کی بنیادی وجہ ایک ہی ہے, یہ جو انویسٹمنٹ اور سرمایہ ہوتا ہے یہ بڑا شرمیلا جانور ہوتا ہے, جہاں پہ پٹاخہ چلتا ہے یہ اڑ جاتا ہے, یہ وہاں نہیں رکتا. جو بزنس کمیونٹی ہوتی ہے بھائی, آپ ان کے لیے صرف اپرچونٹی بناتے ہیں, وہ خود ہی آ جاتے ہیں. آپ وہاں پیس کر دیں, وہاں پہ IT پارکس بنا دیں, وہاں پہ انفراسٹرکچر ڈیولپ کر دیں, تو آپ کو ضرورت ہی نہیں. دنیا میں ہر بزنس مین چاہ رہا ہے کہ وہ وہاں جائے جہاں اس کو پیسہ زیادہ ملے. آپ صبح گوادر کو ٹیکس فری کر دیں, صبح وہاں پہ انٹرنیشنل اس کو ڈکلیئر کر دیں, اور وہاں پہ سیکیورٹی اس کی سیٹلائٹ سیکیورٹی کر دیں, آئیڈیل اس کو سسٹم بنا دیں. دنیا کا جہاں جتنا کہیں گے ہیڈ آفس وہاں پہ کمپنیز بنائیں گی. آپ ٹیکس فری کریں, وہاں پیسہ بھی آئے گا, وہاں سارا کچھ ہوگا. شرط یہ ہے کہ آپ انفراسٹرکچر ڈیولپ کریں, آپ پیس وہاں پہ دیں, امن دیں. بھئی آپ لوگوں کو تو کہہ رہے ہیں پوری دنیا میں آپ کشکول لے کے پھر رہے ہیں, آپ کے گھر سے جو کمپنیاں جا رہی ہیں, آپ کے یہاں سے برین ڈرین بھی ہو رہا ہے, یہاں سے آپ میری بات کا برا نہیں مانیں گے, باہر جا رہے ہیں. آپ اس کو مائنڈ نہیں کریں گے, لیکن یہ ایک کمرے میں بیٹھ کر کہہ دینا بڑا ایزی لگتا ہے. ذوالفقار راحت صاحب, ایک کمرے میں بیٹھ کر ٹی وی پہ آ کر یہ کہہ دینا کہ جی وہاں پر امن و امان آپ صحیح کر لیں سچویشن, سر یہ بڑا ڈیفیکلٹ ہے, یہ بہت ڈیفیکلٹ ہے. بلوچستان میں آپ بھی وزٹ کرتے رہتے ہیں, آپ بھی جاتے رہتے ہیں. سر اتنا طویل بارڈر, اتنی طویل سرحد, دشمنوں کے ساتھ جو ملتی ہے, جس طرح سے وہاں پر اٹیک ہوتے ہیں, اور وہ دشمن جو ہے وہ ہمارے بیس میں ہے وہاں پر. ہماری فوج تو انہیں سرحدوں پر کھڑی دکھائی دیتی ہے کہ ہم نے ان کو ٹارگٹ کرنا ہے, ہماری فوج کو یا ہماری فورسز کو وہ دکھائی نہیں دیتے. یہ سارا کچھ اپنی جگہ موجود ہے. وہاں پہ سوسائڈر بھی ہیں, وہاں پہ بدامنی بھی ہے, سارا کچھ ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ہم نے ہی اس کو ٹھیک کرنا ہے نا, اس کا سلوشن تو آپ نے دینا ہے. اگر وہ سلوشن نہیں ہوگا تو وہاں انویسٹر کون آئے گا؟ وہاں پہ کوئی شخص دنیا سے نہیں, ایک ڈیلا نہیں لگائے گا جب تک آپ پیس نہیں قائم کرتے. تو آپ کو ٹاپ پرائورٹی کے اوپر وہاں سیاسی مسلطوں سے نکل کے سیاستدانوں کو اپنی ول دکھانی پڑے گی, اور فورسز کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا, اور نیشنل ایکشن پلان کو امپلیمنٹ وہاں کر دیں. یہ ایک ایسا نسخہ کیمیا ہے کہ جس کے بعد پورا صوبہ کلیئر ہو جائے گا. شرط یہ ہے کہ آپ لوگوں کی پارٹیسپیشن ساتھ رکھیں, ان کو کھڑا کریں ساتھ. ٹھیک ہو گیا سر, تو میرا خیال ہے کہ سارا لا اینڈ آرڈر ٹھیک ہو جائے گا. سر مجھے بریک لینا ہے, بریک لے لیتے ہیں ناظرین پروگرام میں. اور بریک سے مجھے یاد آیا کہ آج ایک انفیکٹ کل ایک بڑی بریکنگ نیوز بھی سامنے آئی, اور یہ بریکنگ نیوز جو ہے طارق فضل چودھری نے ایک نیوز شو کے دوران گفتگو کرتے ہوئے دی. انہوں نے کہا جی کہ اگر تحریک انصاف کے لوگ چاہتے ہیں اور ان رائٹنگ دے دیتے ہیں, لکھ کے دے دیتے ہیں, ایک اپلیکیشن دے دیتے ہیں, تو عمران خان جو ہیں قیدی نمبر 804 جو ہیں, بانی جو ہیں تحریک انصاف کے, انہیں اڈیالہ جیل سے بنی گالہ منتقل کیا جا سکتا ہے. اس بریکنگ نیوز پر جو آج سارا دن گردش بنی رہی ہے, محور بنی رہی ہے, اسلام آباد میں, دیگر شہروں میں, جہاں جہاں اقتدار کی بات چیت ہوتی ہے, اس کو ہم بھی موضوع گفتگو بنائیں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک جی. بات اب ہم کچھ کریں گے مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما طارق فضل چودھری کی جانب سے عمران خان کو بنی گالہ منتقل کرنے کی پیشکش کے اوپر. گزشتہ شب, جیسا کہ بریک پر جانے سے پہلے میں نے آپ سے شیئر کیا کہ ایک نیوز شو میں کی جانے والی اس گفتگو پر آج سارا دن مختلف تبصرے ہوتے رہے. اس پر پی ٹی آئی نے خوشگوار حیرت اور غیر یقینی کا اظہار کیا. پی ٹی آئی رہنما جنید اکبر نے کہا کہ طارق فضل چودھری وہ بات کریں جو پوری بھی کر سکیں. اسد کیسر کا اس پر کیا کہنا تھا یہ بھی بتائے دیتے ہیں. ان کا رد عمل یہ ہے کہ ایسا ہے تو عمران خان سے مشاورت کے بعد فیصلہ کیا جائے گا. لیکن ناظرین سوال یہاں پر یہ ہے کہ یہ پیشکش ایک ایسی سیاسی چال ہے, کوئی سیاسی چال ہے, یا حکومت واقعی سیاسی حدت کم کرنے کے لیے, سیاسی استحکام کے لیے قدم اٹھانا چاہتی ہے؟ اگر ایسا ہے تو اس پیشکش کے لیے سنجیدگی سے رابطہ کیوں نہیں کیا جا رہا ہے؟ ان بہت سارے اگر مگر اور لیکنوں کے ساتھ ہم اپنے پینل سے جاننا چاہیں گے کہ ان کے خیال میں یہ معاملہ کیا ہے. بتائیے گا علی فرقان صاحب. اس میں پہلے تو میرے خیال میں
آپ کو وہ یاد ہوگا محسن نقوی ہمارے وزیر داخلہ ہیں, انہوں نے ایک ٹویٹ کیا تھا اور اس میں ٹیگ کیا تھا انہوں نے عمران خان کو, اور اس میں انہوں نے سوال کیا تھا کہ یہ پیشکش کس نے کی ہے آپ کو بنی گالہ منتقل کرنے کی, اس کا نام بتایا جائے. تو ایک تو نام آ گیا ہے, وفاقی وزیر ہیں, ان کے کولیگ ہیں, انہوں نے یہ بتایا ہے کہ ان کو پیشکش جو ہے وہ ہے, اور یہی نہیں بلکہ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ پیشکش پہلے بھی موجود تھی. تو اب اس سے دو پہلو جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں. ایک پہلو تو یہ ہے کہ کیا یہ پیشکش جو ہے یہ وفاقی حکومت کی ہے یا مقتدرہ کی بھی پیشکش ہو سکتی ہے, کیونکہ محسن نقوی جو کہ اپنے آپ کو, بلکہ مسلم لیگ نون کے وزراء بھی ان کو مقتدرہ کا نمائندہ کہتے ہیں, تو کیا راولپنڈی کی یہ پیشکش میں ان کی آمادگی شامل ہے یا صرف یہ شہباز شریف کی حکومت کی پیشکش ہے؟ ایک تو سوال یہ ہے کیونکہ محسن نقوی کا بیان کچھ اور کہہ رہا ہے اور ہمیں راولپنڈی سے کوئی ایسی خبریں ابھی تک کوئی ایسی ہوائیں آتی ہوئی دکھائی نہیں دی ہیں. تو اس کے علاوہ ایک سوال اور دوسرا جو پیدا ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ کیا یہ حکومت جو ہے وہ کیا حاصل کرنا چاہتی ہے اس پیشکش کے نتیجے میں عمران خان سے؟ ایسی کون سی یقین دہانی چاہتی ہے بنی گالہ اگر ان کو منتقل کیا جاتا ہے تو اس کے نتیجے میں کیا چاہتی ہے؟ ہم یہ دیکھتے رہے ہیں کہ بہت سارے لوگ یہ کہتے رہے ہیں کہ اگر عمران خان اپنے رویے میں نرمی لائیں, وہ مقتدرہ کو براہ راست تنقید کا نشانہ نہ بنائیں, تو ان کے لیے نرمی کی جا سکتی ہے. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ حالیہ دنوں میں کچھ نرمی تو ہمیں دکھائی دے رہی ہے. تو کیا یہ کوئی واقعتاً کچھ اس کے نتیجے میں ان کو بنی گالہ منتقل کرنے کے نتیجے میں کچھ ان سے تقاضا بھی کیا جا رہا ہے, اور وہ تقاضا کیا کیا جا رہا ہے یہ میرے حال میں یہ بھی سامنے جو ہے وہ ہونا چاہیے. اگر طارق فضل نے نہیں بتایا تو حکومت یا کوئی اور ان کو ضرور سامنے بتا دے. پی ٹی آئی اس کو کیسے قبول کرے گی؟ ان کے بیانات جو ہے وہ اب تک میرے لیے اس کی عکاسی کرتے ہیں. ٹائم بہت کم ہے, بڑے امپورٹنٹ سوالات آپ نے اٹھائے. ذوالفقار راحت صاحب جو گفتگو علی فرقان نے کی اس سمیت مجھے بتا دیجیے گا کہ ایک تاثر یہ پایا جاتا ہے کہ عمران خان کو بنی گالہ منتقل کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو ایک امیج بنا ہوا ہے, جو ایک امپریشن ہے کہ عمران خان نے بڑی بہادری سے جیل کاٹی ہے اب تک, اس امیج کو دھونا چاہتی ہے حکومت. میرا خیال ہے کہ آسما وہ امیج تو دھونے کے لیے پریکٹیکلی اور بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے. خیر میرا خیال ہے کہ جو حدت سیاست کے اندر موجود ہے, حکومتی پارٹی شاید چاہ رہی ہے کہ اس میں تھوڑی سی کمی واقع ہو, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جو مرید کے کا صورتحال آپ نے دیکھی, جو پی ٹی اے کے ساتھ جو کچھ ہوا, تو یہ کئی ایپیسوڈ ہے. یہ ساری اوورآل جو صورتحال ہے اس کو تھوڑا نارملائز کرنے کے لیے کچھ نئے ڈیسیژنز کی طرف چیزیں جا رہی ہیں. نومبر بہت ہی امپورٹنٹ ہے, تو اس کو نومبر کے تناظر میں اگر دیکھیں کہ ڈیالہ کو کون کون پیشکش کر رہا ہے, یہ صرف نون لیگ کی طرف سے نہیں ہے, کچھ اور جگہ سے بھی اور طرح کی پیشکش بھی ہیں. لیکن یہ ہوتا ہے ایک دوسرے کو. سر جی ٹائم کم ہے, میرے پاس آخری 1 منٹ رہتا ہے. ذوالفقار صاحب, I'm really sorry, مجھے اعظم صاحب کی طرف جانا ہے. اعظم صاحب بتائیے گا یہ ساری چیز کیا چل رہی ہے, کیونکہ یہ اگر تحریری درخواست دے دیتی ہے پی ٹی آئی تو پھر تو جو ان کا سیاسی کریئر ہے پی ٹی آئی کا اس کو متاثر کر رہی ہوگی یہ درخواست, کیونکہ وہ تو کہتے ہیں ڈٹ کر کھڑا ہے کپتان. دیکھیں آسما, ریاست پاکستان ایک خطرناک موڑ پر کھڑی ہے. داخلی بدنظامی, بیرونی پراکسیز اور سیاسی کلٹ کلچرز نے مل کر ایک ایسا زہریلا امتیاز بنا دیا ہے کہ آپ اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے. عمران خان کو بنی گالہ منتقل کرنے کی طارق فضل صاحب کی جو پیشکش ہے دراصل کمزوری کی علامت ہے, نہ کہ اس کا کوئی حل ہے. اس فیصلے سے آپ سوشل میڈیا پر ان کا جھوٹا بیانیہ ختم نہیں کر سکتے, اور نہ ہی ریاستی رٹ کو بحال کر سکتے ہیں. اور آپ نے دیکھا ان کا وزیر اعلیٰ کیا کہتا ہے, وہ کہتا ہے کہ میں ان کو محبت میں مرنے کے لیے تیار ہوں. یہ سیاسی وابستگی نہیں, عقیدت کا جنون ہے, جو ایک ایسا کلٹ ہے جو قومیں کھا جاتا ہے. دیکھیں آسما, آخر میں ایک بات کروں, یہ کلٹ ذہنیت جو ہے ملک کی بقا کے لیے سب سے بڑا خطرہ بن چکی ہے. ریاست کو سمجھنا ہوگا, اب مساحلت نہیں ہے. آپ یہ نہیں آپ صلح کر لیں, یہ فیصلے کا وقت ہے, فیصلہ درکار ہے, کیونکہ یہ صرف ایک سیاسی بحران, سیاسی کنٹرول کا بھی امتحان ہے. یہ فیصلے کا وقت ہے, اور اگر یہ فیصلہ کر لیا جاتا ہے امتیاز فاران صاحب تو پی ٹی آئی کے لیے آپ کو لگتا ہے کہ اچھا ہوگا. اور تھوڑا سا یہ ٹائم کیونکہ بہت شارٹ ہے, بس یہ سمجھا دیجیے گا کہ ایک شخص جس کا وزیر اعلیٰ آج بھی جاتا ہے اس کو ملاقات نہیں کرنے دی جاتی ہے, کیا ایسی کچھ وہ ہو گیا ہے ایک دم سے کہ اب اسے بنی گالہ لا کر بٹھا رہے ہیں کہ بھئی جس سے ملاقاتیں کرنی ہیں کریں, جو کرنا ہے کریں؟ کوئی شرائط تو ہوں گی نا پھر سر دوسری طرف سے؟ دیکھیں آسما, ہم تو اسلام آباد بہت کم آنا ہوتا ہے اور دوسری جگہوں پر جانا ہوتا ہے. جہاں جہاں ہماری ملاقاتیں ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ بنی گالہ شفٹ کرنے سمیت اور آفر سمیت کبھی ابھی تک ٹل یہ کہ میں جب آپ سے گفتگو کر رہا ہوں, کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ نے کوئی ایسی آفر ابھی تک نہیں کی. یہ ایک بیانیہ بنایا ہوا ہے ان کے سوشل میڈیا نے کہ فلاں. میں تو ایک جسٹس صاحب کو بار بار کوٹ کرتا ہوں, سپریم کورٹ کے نام میں لینا نہیں چاہتا
कि जो मिलने चले गए थे अडियाला, 10 उसके सेकंड्स बाद है वो आपके खामोश बैठे पास। हुए। नहीं, वो बैठे हुए, मैं समझता हूँ कि कोई ऐसी ऑफर मुक्तदरा की तरफ से या एस्टेब्लिशमेंट का कोई ऐसी ऑफर नहीं है। चलिए, मुक्तदरा की तरफ से नहीं है, लेकिन तारिक नून फजल लीग के सीनियर जो हैं तारिक फजल चौधरी साहब, वो ये ज़रूर फरमा रहे हैं। बहुत शुक्रिया आप तमाम साहिबान का। नाज़रीन, आपने प्रोग्राम देखा, आपका शुक्रिया। कल मिलते हैं, इनफैक्ट मंडे को मिलते हैं आपसे।